नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना आतईना कल कौसर, बेशक हमने आपको कौसर अता की। फसल्लि लिरब्बिका वनहर, बस अपने रब के लिए नमाज पढ़िए और कुर्बानी दीजिए। इन्ना शानिया का होवल अबतर, बेशक आपका दुश्मन ही खैर से महरूम है। तो सबसे पहले यहाँ लफ्ज़ कौसर है, तो कौसर से मुराद जो है हौज़ कौसर भी है और हर खैर कसीर को भी कौसर कहा जाता है। और हर खैर कसीर में दुनिया और आखिरत की हर तरह की भलाई आती है और दुनिया में दीन इस्लाम की बका व तरक्की और आखिरत में जन्नत के दर्जाते आलिया सब इसमें शामिल हैं। और अगर इससे मुराद कसरत ली जाए तो कसरत से मुराद ये है कि जिसका ताना उन्होंने मुशरिकीन मक्का ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया था कि आपके बेटे इब्राहीम और कासिम की वफ़ात बचपन में हो गई थी और इस पर उन्होंने ये ताना दिया था चूँकि आपकी कोई औलाद नहीं है तो लिहाजा आप जो हैं वो अबतर हैं, यानी दुम कटे हैं। इसके बाद आपको नामो निशान नहीं है, आपकी नस्ल जो है वो ख़त्म हो गई है और इसके बाद आपका नाम जो है वो बाकी नहीं रहेगा। तो इस पर जो है वो सूरह कौसर नाजिल हुई थी और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को औलाद की तरफ से, औलाद नस्बी औलाद जो है वो आपकी बेटी की तरफ से आपकी औलाद चली और वो भी कसरत के साथ मौजूद है। और दूसरी आपकी रूहानी औलाद जो है वो मुसलमान मोमिनीन है जो कि दुनिया में हर तरफ फैले हुए हैं और ये क़यामत तक जो है वो मुसलमानों की कसरत होगी। और क़यामत के रोज़ भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत की कसरत पर फ़ख्र जो है वो महसूस करेंगे, फ़ख्र करेंगे। और इन लोगों ने आपको ताना दिया था उसमें आस बिन वाइल का नाम ख़ास तौर पर आता है और इसी तरह से काब बिन अशरफ यहूदी था, वो मक्का आया तो कुरैश मक्का उसके पास आए और कहने लगे कि आप इस नौजवान को देखते हैं जो कहता है कि हमसे दीन की बुनियाद पर मैं आपसे बेहतर हूँ, हालांकि हम हजाज की खिदमत करने वाले हैं, बैतुल्लाह की हिफाजत करने वाले हैं और लोगों को पानी पिलाने वाले हैं। काब ने कहा नहीं, तुम लोग इनसे बेहतर हो। इस पर सूरह कौसर नाजिल हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया कि आपको अल्लाह ताला ने खैर कसीर अता फरमाई है, आपको नस्ली लिहाज से जो है वो कसरत अता फरमाई है, आपकी नस्ल में कसरत अता फरमाई है और इसी तरह से खैर कसीर अता फरमाई है। तो इस मुस्लिम और बुखारी और अबू दाऊद और निसाई में हज़रत अनस से रवायत उन्होंने किया है और मुस्लिम के अल्फाज ये हैं कि एक दफ़ा एक रोज़ जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में हमारे दरमियान मौजूद थे कि अचानक आप पर एक नींद की गलबा जो है वो आ गया या बेहोशी की कैफियत तारी होगी। फिर उसके बाद आप हंसते हुए आपने अपना सर मुबारक उठाया। हमने पूछा कि आप के हंसने का सबब क्या है, तो फरमाया कि मुझ पर एक सूरत नाजिल हुई है। फिर आपने बिस्मिल्लाह के साथ सूरतुल कौसर तलावत की। फिर फरमाया तुम जानते हो कौसर क्या चीज़ है? हमने अर्ज़ किया अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानता है। आपने फरमाया ये एक नहर है जो कि जन्नत में है, जिसका मेरे रब ने मुझसे वादा किया है, जिसमें खैर कसीर है और वो हौज़ है जिस पर मेरी उम्मत क़यामत के दिन पानी पीने के लिए आएगी। इसके पानी पीने के बर्तन आसमान के सितारों की तादाद में होंगे। उस वक़्त बाज़ लोगों को फरिश्ते हौज़ से हटा देंगे तो मैं कहूँगा ऐ मेरे परवरदिगार, ये तो मेरे उम्मती हैं। अल्लाह फरमाएगा आप नहीं जानते कि आपके बाद इन्होंने कौन सा दीन इख्तियार किया। इब्ने कसीर इस रवायत को नकल करने के बाद मज़ीद जो है वो लिखते हैं कि जो कौसर है इसकी सिफ्त ये है कि हौज़ की कि आसमान के सितारों की तादाद में 2 परनाले जो हैं वो वहाँ होंगे और क़यामत के रोज़ उम्मत मुहम्मदिया को वहाँ से सराब किया जाएगा। तो यहाँ हदीस से ये भी वाज़े होता है कि असल नहर जो है
کوثر وہ جنت میں ہے، اور حوض جو ہے حوض کوثر وہ میدان حشر میں ہوگا، اور اس میں 2 پرنالوں کے ذریعے سے پانی جو ہے نہر کوثر سے اس میں ڈالا جائے گا، اور مسلمان اسے سیراب ہوں گے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کوثر عطا فرمائی، خیر کثیر عطا فرمایا کہ مسلمان اور اسلام جو ہے وہ رہتی دنیا تک ترقی کرتا رہے گا، اور اس کی بقا جو ہے ہمیشہ ہی رہے گی، اور قیامت کے روز بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت پر کثرت کی وجہ سے فخر کریں گے۔ اور اسی طرح سے آپ کا نام جو ہے وہ اللہ نے بلند کیا کہ انہوں نے جو یہ آپ کو طعنہ دیا تھا کہ آپ کا نام باقی نہیں رہے گا کیونکہ آپ کی اولاد نہیں ہے، آپ کا کوئی نام لینے والا نہیں ہوگا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی امت عطا فرمائی کہ جو کثرت سے دنیا میں موجود ہے، اور ہر لمحہ جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام جو ہے وہ لیا جاتا ہے، اور دن میں 5 مرتبہ اذان میں اللہ کی وحدانیت کے ساتھ اس کے ساتھ ہی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی گواہی دی جاتی ہے کہ وہ اللہ کے رسول ہیں، اور قرآن پاک میں ہے وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کیا، کہ مطلب اذان جو ہے دنیا کے ایک کونے سے شروع ہوتی ہے اور دوسرے کونے تک پہنچتے 24 گھنٹے گزر جاتے ہیں، اور دوبارہ سے پھر اذان شروع ہو جاتی ہے، تو کوئی لمحہ جو ہے وہ دن اور رات کا ایسا نہیں ہے جب اللہ اور اس کے حبیب کا نام جو ہے اس کو نہ لیا جاتا ہو۔ ہر جگہ آپ کے نام کا ڈنکا بج رہا ہے، ہر طرف اللہ کے نام کا جو ہے وہ ذکر ہو رہا ہے، آپ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا جا رہا ہے، اور کائنات کے اندر یہ آوازیں جو ہے وہ سنائی دی جا رہی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ مقام میں عالیہ عطا فرمایا کہ آپ کا ذکر کو بلند فرمایا، اور ہر مینارے سے آپ کا نام جو ہے بلند کیا جا رہا ہے، اور اگلا جو ہے وہ آخرت کے لحاظ سے آپ کو شفاعت کبریٰ کا مقام محمود جو ہے وہ حاصل ہوگا، اور کیا جب میدان حشر میں سارے لوگ کھڑے ہو کر تھک جائیں گے اور وہ کہیں گے کہ حساب شروع کیا جائے، وہ ہر نبی کے پاس جائیں گے، لیکن کسی نبی کی یہ جرت نہیں ہوگی کہ وہ اللہ کے سامنے یہ جا کر کہیں کہ حساب شروع کیا جائے۔ صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب جائیں گے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حضور پیش ہوں گے اور سجدے میں گر جائیں گے، اور پھر اللہ کی ایسی حمد و ثنا بیان کریں گے جو آج تک کسی نے بیان نہیں کی، اور پھر اللہ تعالیٰ سے جو ہے وہ سجدے میں گر کے جو ہے وہ اپنی امت کے بارے میں جو ہے وہ امتی امتی فرمائیں گے، اور اللہ فرمائے گا کہ اپنا سر جو ہے وہ سجدے سے اٹھاؤ، اور اللہ تعالیٰ ان سے جب وعدہ کر لے گا ان کی امت کی بخشش کا، تو پھر آپ سجدے سے سر اٹھائیں گے۔ تو یہ شفاعت کا حق جو ہے وہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ملا ہے، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کی شفاعت کا حق ان کو دیا ہے، جیسے تمام انبیاء نے اپنی اپنی دعائیں دنیا میں مانگ لی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دعا جو ہے وہ آخرت کے لیے رکھ لی، اور وہ آخرت کے لیے دعا جو رکھی وہ شفاعت کا حق ہے جو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا گیا، اور اللہ تعالیٰ نے یہاں بھی اس دنیا میں بھی آپ کے ذکر کو بلند کیا، اور آخرت میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام عالیہ عطا فرمایا، کہ شفاعت کبریٰ کا حق عطا فرمایا، اور مقام محمود پر اللہ تعالیٰ آپ کو وہ عطا فرمائیں گے۔ تو یہ سورۃ الکوثر جو ہے وہ آپ کے دشمن جو کہتے تھے کہ آپ ابتر ہیں، اللہ نے ان کا نام نشان مٹا دیا اور آپ کے ذکر کو بلند فرمایا ہے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں جو ہے آپ کی امت ہونے کا شرف عطا فرمایا، اور اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں توفیق دے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کو ہمیشہ بلند کرتے رہیں، اور ان اللہ کی دی ہوئی آیات کو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم تک جو دین پہنچایا ہے اس کی سربلندی کے لیے ہمیشہ جو ہے وہ کوشش کرتے رہیں، اور آپ کے دین کو ساری دنیا میں پھیلانے والے بن جائیں، اور سچے اور پکے مسلمان جو ہے مومن بن جائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔